أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا تخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. انتهائي قابل احترام بزرگ و نوجوان دوستو، اللہ رب العالمین کے کلام پاک سے سورہ مدثر کے اوپر دروس قرآن کا ایک سلسلہ یہاں شروع ہوا تھا. اس سے پہلے ہم 56 میں سے 47 آیتیں کر چکے تھے اور ہماری خواہش یہ تھی کہ اس سورہ مبارکہ کو ہم مکمل یہاں پر سنیں. آج اس سورہ مبارکہ ایک ہی آیت پر پورا درس قرآن مکمل ہو جائے اور وہ اس طرح کے موضوع اتنا بڑا ہے اور وسیع. فما تنفعهم شفاعة الشافعين، اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ پس جو سفارش کرنے والے ہیں ان کی سفارش کام نہ آئے گی. فما تنفعهم نفع نہیں دے گی ان کو شفاعة الشافعين، شفاعت شفاعت کرنے والوں کی. آپ ذرا غور کریں کہ کن کی بات ہو رہی ہے. ہم اس دنیا کے اندر جو اعمال کر رہے ہوتے ہیں اور اس دنیا کی زندگی میں ان اعمال کے اندر اچھے اعمال بھی ہوتے ہیں، بد اعمال بھی ہوتے ہیں، نیکیاں بھی ہوتی ہیں اور بدیاں بھی ہوتی ہیں. ہم سب یہ جانتے ہیں کہ بالمجموعی ہمارے جو حساب کا اگر احاطہ کیا جائے تو انسانی حیثیت میں ہم سب ایسے انسان نہیں ہیں کہ ہم اتنے برگزیدہ ہیں، نیکوکار ہیں اور صالحین ہیں کہ ہمارے نیکیوں کا بہت بڑا رب کائنات کے پاس سلسلہ جمع ہو چکا ہوگا، بلکہ ہم سب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری خطائیں زیادہ ہیں، کوتاہیاں زیادہ ہیں، گناہ زیادہ ہیں، برائیاں زیادہ ہیں. اب معاملہ یہاں پر آ کر ٹھہرتا ہے کہ اگر خطائیں زیادہ ہیں، برائیاں زیادہ ہیں، بدیاں زیادہ ہیں تو قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہم نجات کیسے حاصل کر پائیں گے؟ جہنم سے نجات حاصل کرنا یہ ہر مومن کا معاملہ ہے، ہر ایک کی خواہش ہے. جنت ہم سب کا مطلوب ہے، اللہ رب العالمین کی جنتیں ہم لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور یہ جنتیں ہمیں تب حاصل ہو سکتی ہیں جب ہمیں اللہ رب العالمین کی خوشنودی حاصل ہو سکے. اور پھر معاملہ یہاں پر آ کے ٹھہرتا کہ انسان یہ تصور کرتا ہے، یہ توقع کرتا ہے، یہ امید باندھتا ہے کہ اس دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کے برگزیدہ بندے گزرے ہیں، نیکوکار ہیں اور صالحین ہیں، ان کے راستے کو منتخب کیا جائے، ان کے طریقہ کار کو منتخب کیا جائے، ان کی راہوں کو اپنایا جائے اور اگر وہ برگزیدہ بندے دنیا کے اندر زندہ ہیں تو ان کی خدمت کی جائے، ان کے پاس چلا جایا جائے، ان کو راضی رکھا جائے، ان کو خوش رکھا جائے تاکہ قیامت کے روز اللہ کے یہ نیک بندے صالحین جو ہم سب سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے اور اس کی رضا کو حاصل کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اللہ رب العالمین کی جنتوں کو بھی حاصل کریں گے وہ اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں وہ شافع بن جائیں گے، شفاعت کرنے والے بن جائیں گے. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں طلب کریں گے کہ میرے اس دوست کو، میرے اس بھائی کی شفاعت کی جائے. اللہ رب العالمین ہم سفارش کرتے ہیں جنت میں اس کو جگہ عطا فرما دے اور جنت کی آگ سے اس کو نجات دلا دے.
لیکن قرآن پاک کی ان آیتوں کو ذرا آپ نے سنا ہوگا، فما تنفعهم، بس ان کے لیے نفع نہیں ہے، نفع بخش نہیں ہے، شفاعتهم شافعین، شفاعت جو شفاعت کرنے والے کرتے ہیں کوئی فائدہ نہیں دیں گے ان کو، تو انسان پریشان ہو جاتا ہے، کیونکہ ہم سب امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھتے ہیں اور ہم سب کی امیدیں بندھی ہوئی ہیں کہ آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میدان حشر میں اپنے امتیوں کے لیے اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کریں گے، اس شفاعت کے بدلے ہمیں نجات ملے گی، ہم اپنے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی کرتے ہیں، انسیت بھی رکھتے ہیں، عقیدت بھی رکھتے ہیں، چاہت بھی رکھتے ہیں اور عشق کی حد تک لگاؤ بھی رکھتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر مر مٹتے بھی ہیں، اور یہی ہمارا تصور ہوتا ہے کہ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو چھوڑنا نہیں ہے، پکڑے رکھنا ہے، ان کی راہوں کو اپنانا ہے، ان کی سنت پر عمل کرنا ہے، ان کے دیے ہوئے پیغام کو اس دنیا کے اندر عام کرنا ہے، ان کے لائے ہوئے دین کو قیامت تک اس دنیا کے اندر قائم کرنا ہے، اور یہی ہمارا مقصد بن جاتا ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کو اختیار کرنا ہے، اس لیے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں چاہیے، اس شفاعت کے بغیر ہماری نجات ممکن نہیں ہے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہم سرخرو نہیں ہو سکتے، لیکن معاملہ یہ کہ قرآن پاک کی پھر یہ آیت ہمیں پریشان کر دیتی ہے کہ فما تنفعهم شفاعت الشافعین، پس کوئی نفع نہیں دے گی شفاعت شفاعت کرنے والوں کی، تو معاملے کو ذرا سمجھنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ذکر، یہ بات، یہ تذکرہ کس کے لیے کر رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی اسی سورہ مبارکہ کے اندر جس سلسلہ کلام کو ہم لوگ لے کے چل رہے ہیں، تو رب کائنات نے مکالمے کا ذکر کیا تھا کہ اہل جنت اور اہل جہنم میں مکالمہ ہوگا، اور اہل جنت جہنم والوں سے پوچھیں گے کہ ما سلککم فی سقر، وہ کیا چیز تھی جو تمہیں جہنم کے اندر لے کر آ گئی؟ قالوا لم نکن من المصلین، وہ کہیں گے کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے، جہنم میں لے جانے والی پہلی ہے، لم نکن من المصلین ولم نکن نطعم المسکین، ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلایا کرتے تھے، وکنا نخوض مع الخائضین، اور یہ جو خائضین ہوتے ہیں اوٹ پٹانگ باتیں کرنے والے، وقت کو گزارنے والے، بحث مباحثے کرنے والے، ہم بحث مباحثہ کرنے والوں کے ساتھ بحث مباحثوں کے ساتھ لگ جایا کرتے تھے، وکنا نکذب بیوم الدین، اور قیامت کے دن کو جھٹلانے والے تھے، چار باتوں کا ذکر رب کائنات نے کیا ہے۔ اب اس آیت کو فما تنفعهم شفاعت الشافعین کو ان چار گناہ کرنے والوں کے ساتھ ملا لیجیے کہ جس شخص کے اندر یہ چار باتیں پائی جائیں گی ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ کوئی شافع شفاعت بھی کرے گا ان کے لیے تو رب کائنات کی بارگاہ میں وہ شفاعت قبول نہیں ہوگی، نماز نہ پڑھنے والا، مسکین کو کھانا نہ کھلانے والا، خامخواہ کی بحثوں میں الجھنے والا، اپنا وقت ضائع کرنے والا، اور پھر آخری بات ہے یہ قیامت کے دن کو جھٹلانے والا، فکر نہیں ہے اس کے ذہن میں، تیاری نہیں کرتا اس قیامت کے دن کی، آخرت کے اس کو کوئی سوتا ذہن کے اندر موجود ہی نہیں ہے، کوئی پریشانی اس کے ذہن کے اندر موجود ہی نہیں ہے، یہ چار باتیں جس کے اندر ہوں گی تو خدا نے بالکل واضح کر کے یہ بات کر دی، دو ٹوک یہ بات کہہ دی رب کائنات نے کہ جن کے اندر یہ باتیں نہیں ہوں گی ان کے لیے شفاعت کرنے والے کی شفاعت بھی قبول نہیں کی جائے، گویا کہ رب کائنات کی بارگاہ میں ان عوامل کو اختیار کرنے والا آدمی کافر قرار پایا، اس لیے کہ اہل ایمان کا معاملہ تو یہ کہ اہل ایمان ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں جائیں گے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ سے بالآخر ان کے لیے حکم ہوگا کہ تم جنت کے اندر چلے جاؤ، لیکن چونکہ ان لوگوں کا جرم اتنا شدید ہے کہ چار بڑے گناہ کرنے والے لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، وہ چار بڑے گناہ میں نے اپنے سامنے بار بار بیان کیے، سورہ مبارکہ کا پیغام یہی تھا اور مدعا یہی تھا کہ اہل ایمان کے سامنے خدا رب العالمین کا پیغام رکھ دیا جائے اور واضح کر کے رکھ دیا جائے کہ اللہ رب العالمین ان چار گناہوں پر کس قدر غضبناک ہے، کہ ان کے بارے میں اگر کوئی شفاعت کرنے والا آ جائے تو رب کائنات ان کی شفاعت کو بھی قبول نہیں کرے گا، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بالکل واضح فرما دیا کہ انہی الا اسماء سمیتموها،
انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان يتبعون الا الظن. اس سورہ مبارکہ کے اندر رب کائنات فرماتا ہے، سورہ نجم کی یہ آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، یہ محض فرضی نام ہے اور یہ ذکر ہو رہا ہے بیت اللہ میں رکھے ہوئے بتوں کا، مشرکین کے بتوں کا. یہ مسلمانوں میں معاملہ نہیں ہے کہ شفاعت کی امیدیں رکھتے ہیں، یہ کافروں میں بھی امیدیں تھیں، وہ جن بتوں کی پوجا کرتے ہیں ان بتوں سے ان کو توقع یہ ہے کہ کل ایسا کوئی دن آ جائے گا تو یہ بت ان کو بچا ڈالیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ محض فرضی نام ہے جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ چھوڑے تھے، ان بتوں کے نام یہ فرضی نام ہے، ایسی حقیقت ہے ہی نہیں، ایسے برگزیدہ بندے رب کی بارگاہ میں گزرے نہیں، ایسے تقوی اور الہیت والے خدا دوست لوگ رب کائنات میں دنیا میں چھوڑے نہیں کہ جن کی تعلیمات اس طرح کی تھی کہ تم بت پرستی کرتے پھرو، سجدہ ریز ہو جاؤ تم ان بتوں کے سامنے. ان کا کوئی ایسا دین نہیں تھا، ان کی کوئی ایسی تعلیمات نہیں تھی، کوئی بھی اس قسم کا اللہ کا بندہ نہیں ہو سکتا جو بندوں کو ایسی تعلیم دے کہ جس کے بدلے کے اندر بندے اللہ کی بجائے بتوں کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں اور انسانوں کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں. یہ سارے فرضی نام ہیں. دوبارہ مفروض آئے کہ یہ لوگ اللہ کے برگزیدہ ہیں، یہ اللہ کے برگزیدہ نہیں ہیں، ان کے حق میں خدا نے کوئی دلیل نہیں اتاری، کوئی خدا نے بات نہیں کی ان کے بارے میں کہ یہ سفارش کریں گے تو ان کی سفارش قبول کر کے میں تمہیں جنت میں داخل کر دوں گا. یہ مشرکین کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، یہ محض گمان کی پیروی کر رہے ہیں، یہ بدگمانی کا شکار ہیں، یہ ایک گمان دماغ میں رکھ کر بیٹھ گئے کہ 365 بتوں کی ہم پوجا کرتے ہیں، یہ 365 بت ہمیں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں عذاب سے بچا لیں گے. تو رب کائنات کہہ رہا کہ یہ گمان کی بات ہے، مشرکوں کو یہ ان کی بتوں کی کوئی سفارش کام نہیں آئے گی، کتنی بھی سفارش یہ لوگ کرتے رہے کوئی سفارش کام نہیں آئے گی. تو یہاں پہلی بات تو سمجھ میں آنی چاہیے کہ مشرکوں کا جو عقیدہ ہے شفاعت کا، تو رب کائنات مشرکوں کے اس شفاعت کے عقیدے کو بالکل ختم کر رہا ہے، اس کا رد بیان کر رہا ہے کہ مشرکی جو شرک کرنے والے ہیں، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتے ہیں، خدائی کا درجہ کسی کو دے دیتے ہیں، اور یہ معاملہ مسلمانوں میں بھی ہو جاتا ہے باتوں کا، کسی کی عقیدت میں اس قدر گرفتار ہو جاتے ہیں، مذہبی پیشواؤں کے معاملے میں خاص طور پر اس قدر گرفتار ہو جاتے ہیں کہ ان کو بھی خدائی کا درجہ دے دیتے ہیں، ان کی باتوں کو اس قدر تسلیم کر لیتے ہیں کہ خدا کی باتوں کے مقابلے میں ان کی باتوں کو ترجیح دینا شروع کر دیتے ہیں. خدائی احکام کو بالائے طاق رکھ کر یہ خدا کو خوش کرنے کے بجائے ان کو خوش کرنے کے پیچھے لگ جاتے ہیں. تو رب کائنات کہتا ہے کہ اب ان کی سفارشیں تمہارے لیے قبول نہیں ہوں گی، بلکہ کوئی اور بھی سفارش کرے تو ان کی سفارشیں ان کے معاملے میں قبول نہیں ہوں گی. تو یہاں پر چار باتوں کا جو ذکر ہوا تھا وہ بالکل آپ کے سامنے واضح آ گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ شفاعت کا معاملہ مشرکوں اور کافروں کے معاملے میں بالکل واضح ہے کہ مشرکوں اور کافروں کے معاملے میں کوئی شفاعت قبول نہیں ہوگی، پہلی بات. نمبر دوسری بات یہ کہ کوئی مشرک ہو یا مسلمان اپنے کو کہلاتا ہو، لیکن انہوں نے چار باتیں ہوں، نماز کو بالکل انکار کرتا ہو، نماز نہ پڑھتا ہو، مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہ دیتا، یہ کافروں کی نشانی ہے، مومن کی نشانی نہیں ہو سکتی، اور اپنے وقت کو بے جا گفتگو کے اندر، دلیل بازیوں کے اندر، پیسوں مبائلوں کے اندر لگاتا ہو، اس کو وقت کی قدر نہ ہو کہ اللہ رب العالمین نے یہ زندگی دی ہے، اس زندگی کو اللہ کی رضا کے لیے اس مجھے استعمال کرنا ہے. اور چوتھی بات ہے کہ قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہو، قیامت کے دن کا جھٹلانا، تکذیب کرنا، انکار کرنا انسان کو کفر کے دائرے میں داخل کر دیتا ہے. اگر کوئی اس طرح کا عقیدہ اور ایمان رکھتا ہے تو رب العزت کا واضح فیصلہ ہے کہ اب تمہارے لیے کوئی بھی سفارش کرنے آئے گا تمہاری سفارش قبول نہیں ہوگی. اس کے علاوہ کا جو معاملہ اہل ایمان کے اندر، اب اہل ایمان میں کمزور ایمان والے بھی ہیں، مضبوط ایمان والے بھی ہیں، کم نیکیاں کرنے والے ہیں، زیادہ نیکیاں کرنے والے بھی ہیں، اللہ کے برگزیدہ بندے نیکوکار صالحین بھی ہیں، اور کمزور عقیدہ اور کمزور ایمان رکھنے والے لوگ، کمزور اعمال کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں. تو یہاں پر رب کائنات نے بالکل واضح کر دیا کہ انبیاء کی، صالحین کی، بزرگوں کی سفارش رب کائنات قبول کرے گا، رب کائنات نے واضح کر دیا. اسی لیے اسلام نے اس بات کی بڑی تعلیم دی ہے کہ آپ کے دائروں میں جو خدا کے مقرب لوگ ہیں ان کی خدمت کیا کرو، ان سے درس و نصیحت ان سے حاصل کیا کرو، ان سے تعلیمات حاصل کیا کرو، یہ تمہارے لیے مفید ثابت ہوں گے. اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ایک حدیث بیان کرتا ہوں کہ آخرت میں اللہ کے فرشتے اور انبیاء اور شہداء و صالحین گناہ گاروں کی شفاعت کریں گے، جو پیچھے گناہ گار رہ گئے ان کی شفاعت کریں گے، اور ان کی شفاعت سے جہنم سے نکالے جائیں گے. بج اس دن چار قسم کے مجرموں کا جن کا ذکر اوپر آ گیا ہے، یہ چار قسم کی برائیاں جن کے اندر ہوں گی ان کو داخل نہیں کیا جائے گا. فرماتے ہیں کہ کیونکہ کفار کے حق میں سفارش کی اجازت بھی نہیں ہوگی،
اگر کوئی کسی کافر کے لیے سفارش کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اجازت ہی نہیں دی جائے کہ تم کسی کافر کے لیے سفارش کرو گی، کیونکہ یہ وہاں پر ایسا معاملہ نہیں ہے کسی کو خوش کرنے کے لیے کوئی کام کیا جا رہا ہوں، ہے تو کافر لیکن میں اللہ تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ تم اس کو جنت میں داخل کر دے، اللہ تعالیٰ نہیں، کسی کافر کے لیے کسی مسلمان کو اجازت ہی نہیں ہوگی تم اس کے لیے سفارش کرو گی. اسی لیے خدا کا بڑا انعام ہے کہ ہم کتنے ہی کوتاہ عمل کیوں نہ ہوں، خطائیں کیوں نہ کر رہے ہوں، لیکن ہے تو کلمہ کو، یعنی کہ اہل ایمان کی سفارشیں، ان کی دعائیں، ان کی نیک تمنائیں ہمارے کام آ سکتی ہیں. ہو سکتا ہے ہم اپنے عملوں سے نہیں، لیکن اللہ کے ان برگزیدہ بندوں کی سفارشوں سے ہماری اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر نجات کا کوئی سامان بن جائے. اسی لیے چاہیے کہ انسان معاملات کو اچھے طریقے سے سمجھ کے دین کے معاملات میں آگے بڑھنے کی کوشش کرے. اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار احادیث ہیں، جن میں سے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ملائکہ، انبیاء اور شہداء اور نیک بندے اور تمام اہل ایمان شفاعت کریں گے، تمام اہل ایمان. اور میں چند احادیث کے ذریعے سے واضح کروں گا کہ کسی کسی چھوٹے چھوٹے معاملات میں شفاعت کام آ جاتی ہے. اللہ رب العالمین نے شفاعت کا راستہ کھولا ہوا ہے، شفاعت کا راستہ رب کائنات نے بند نہیں کیا. اب یہاں پر ایک بات بھی اہم ہے جو میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں، وہ جب مسکین کو کھانا کھلانا، آپ ذرا تصور کریں کہ وہ مسکین جنت میں پہنچ گئے، یا خدا نہ خواستہ وہ جنت میں ہے اور ہم جہنم کے اندر ہیں، وہ مسکین اگر جنت کے اندر موجود ہے اور وہ جنت جو اہل ایمان میں سے خدا نہ خواستہ جہنم کے اندر چلا گیا ہے، تو مسکین سفارش کرے گا رب کائنات کی بارگاہ میں، اللہ اس نے میرا خیال کیا تھا تو اس کو جہنم کی آگ سے چھوڑا. یا اس دنیا کے اندر جتنے بھی انسان مدد کے طلبگار ہوتے ہیں، پریشان حال ہوتے ہیں، زندگی ان کی محال ہوتی ہے، تکلیف دہ حالات سے گزر رہے ہوتے ہیں، وہ امیدیں باندھ کر آپ سے مشورہ مانگتے ہیں، وہ امیدیں باندھ کر آپ سے مدد مانگتے ہیں، تو اس کی گئی یہ مدد اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کا ذریعہ بن جاتی ہے کہ اللہ کا یہ بندہ اگر کل جنت میں پہنچ جاتا ہے تو اس کو جنت کے اندر پہنچنے کے نتیجے میں خدا رب عز و جل شفاعت کا حق دے دیتا ہے. اب یہ کسی مومن بھائی کے لیے شفاعت کر سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین میرے اس بھائی کو بھی جنت میں لے لے، یہ بڑا نیک و کار ہے، اس نے میری مدد کی تھی اس مشکل حال کے اندر جب میں بہت بڑی مشکل کے اندر پھنسا ہوا تھا. تو لوگوں کے کام آنا، انسانوں کے کام آنا یہ بہت بڑا اجر و نیکی کا معاملہ ہے کہ اس کے نتیجے میں انسان اپنے شفع پیدا کر رہا ہوتا ہے، شفاعت کرنے والے پیدا کر رہا ہوتا ہے. پر اللہ رب العالمین کی بارگاہ سے ایسے نیک لوگوں کی شفاعتیں انسان کے حصے میں آ رہی ہوتی ہے، انسان کے دائرے کے اندر آ رہی ہوتی ہیں. اسی لیے اللہ رب العالمین نے، اللہ کے پیارے پیغمبر نے بالکل واضح فرما دیا ہے کہ یہ جو اہل ایمان ہیں، اہل ایمان میں سے وہ لوگ کے جو نیک و کار ہیں وہ ان کے شافع بن جائیں گے، سفارش کرنے والے بن جائیں گے، کہ جن کے اعمال کا معاملہ دنیا کے اندر کمزور ہوتا ہے یا کم ہوتا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں اپنی امت کی شفاعت کروں گا، اور الحمدللہ ہم سب امت میں. آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث کو روایت اگر حضرت علی کر رہے ہیں تو یہ روایت مضبوط ترین احادیث میں سے حدیث کہلاتی ہے. اس لیے کہ حضرت علی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہ وہ صحابہ ہیں کہ جنہوں نے بہت کم احادیث روایت کی ہیں، اور جتنی روایتیں کی ہیں وہ بڑی مستند اور بڑی محکم قسم کی روایتیں ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی امت کی شفاعت کروں گا، آخر میرا رب ندا دے گا، آواز دے گا، پکارے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا تو اب خوش ہو گیا، کیا تو اب خوش ہو گیا؟ میں عرض کروں گا جی ہاں میرے رب میں راضی ہو گیا. اللہ رب العالمین اپنے پیارے محبوب کو راضی کرے گا کہ میرے بندے بتا کہ کیا تو راضی ہو گیا، تیرے جتنے بھی امتی تھے میں نے سارے کے سارے جنت میں داخل کر دیے. تو یہ امتی ہونے کا حق بھی تو ادا کرنا ہے، آقا سے وہ تعلق اور وہ نسبت بھی تو قائم کرنی ہے، آقا سے محبت کا وہ سلسلہ بھی تو قائم کرنا ہے، آقا کی سنتوں سے وہ محبت اور چاہت بھی تو دنیا کے اندر بدنی ہے. اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کبیرہ گناہوں والے امتیوں کے لیے میری شفاعت ہے، کبیرہ گناہ والوں کے لیے. اب کبیرہ گناہ کے بارے میں عام طور پر کہا جاتا ہے کہ معافی نہیں ہوتا، اس سے اللہ رب العالمین درگزر نہیں کرتا، لیکن آپ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے مجھے یہ توفیق بخشی، مجھے یہ اجازت دی کہ میں جن کے کبیرہ گناہ ہیں جن کے وجہ سے جہنم میں جانے والے تھے، میں ان کبیرہ گناہ والوں کے لیے بھی سفارش کروں. تو کتنی بڑی بات ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونا.
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی بڑی شان اتنی بڑی اطاعت عطا کر دی گئی. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ قیامت دن کے دن عالم اور عابد کو لایا جائے گا. یہ سمجھتے ہیں عالم اور عابد, عابد وہ جو ہر وقت عبادت میں رہتا ہے اور جو عبادت میں رہتا ہے وہ گناہوں سے بچا رہتا ہے, لیکن اس کی عبادت کس کے لیے ہوتی ہے؟ اس کی عبادت اپنے لیے ہوتی ہے, اپنی نجات کے لیے ہوتی ہے, اللہ کی بارگاہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے. وہ عابد ہر وقت عبادت میں لگا ہوا ہے, ذکر کے اندر لگا ہوا ہے, اذکار کے اندر لگا ہوا ہے. لیکن ایک دوسرا کون ہے؟ عالم ہے جو علم پھیلا رہا ہے, علم دے رہا ہے, علم کا ذریعہ بن رہا ہے, قرآن لوگوں تک پہنچا رہا ہے, احادیث لوگوں تک پہنچا رہا ہے, خود پہنچا رہا ہے تو بسم اللہ, خود نہیں پہنچا رہا تو علم کی محفلیں منعقد کر رہا ہے. جس طرح یہ علم کی محفل منعقد ہو جاتی ہے, اس میں کئی لوگوں کا ساتھ شامل ہوتا ہے, کئی لوگ لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں, کئی لوگ اعلانات کرتے ہیں, کئی لوگ مسائل فراہم کرتے ہیں, کئی لوگ دعوتیں پہنچاتے ہیں, تب جا کے یہ محفل جمع ہوتی ہے. تو علم کا ذریعہ بننے والے اور عالم, عابد اور عالم. حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن عالم اور عابد کو لایا جائے گا, عابد سے کہا جائے گا جنت میں چلا جا, عابد سے کہا جائے گا تو جنت میں چلا جا, بس اتنا اتنا معاملہ تھا, تو نے عبادت کی جا جنت کے اندر. لیکن عالم سے کہا جائے گا تو شفاعت کے لیے ٹھہرا رہے, کھڑا رہے, کر تو شفاعت, تیری شفاعت کے بدلے میں تیرے, میں اپنی بارگاہ میں جو گنہگار بندے ٹھہرے, جو کم عمل والے بندے ٹھہرے, جن کے پر جہنم لازم ہو رہی تھی, تو چونکہ عالم ہے, تیرے پاس علم تھا, تو نے علم پہنچایا, تو عالم با عمل تھا, تو آج تجھے میں یہ اختیار دیتا ہوں کہ تو بتا کس کس بندے کو میں جنت میں داخل کروں. اور عالم کی سفارش پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ان گنہگار بندوں کو جنت میں داخل کرنا شروع, عالم کا درجہ بڑھایا. اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ میری امت کے بد کردار بھی اچھے لوگ ہیں. حدیث کے الفاظ سنیں, اللہ کا فرمان ہے کہ میری امت کے بد کردار لوگ بھی اچھے لوگ ہیں. عرض کیا گیا رسول خدا یہ کیسے؟ فرمایا کہ میری امت کے بد کردار لوگوں کو میری شفاعت سے اللہ جنت میں داخل کرنا دے گا, اور نیکوکاروں کو ان کے اعمال کی وجہ سے اللہ کی طرف سے جنت میں داخلہ ملے گا. جو بد کردار ہیں ان کو بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے ایسے رب کائنات جنت جنت میں داخل کرے گا. یہ طبرانی کی حدیث ہے, وہ نعیم سے روایت ہے, حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ رب العالمین عالم سے کہے گا, عالم سے کہا جائے گا اپنے شاگردوں کی شفاعت کے حوالے سے کہ ان کی شفاعت کر, وہ شفاعت کرتا جائے گا, اللہ رب العالمین اس عالم کے شاگردوں کو جنت میں داخل کرتا چلا جائے گا. پھر روایت میں آتا ہے خواہ ان کی تعداد آسمان کے ستاروں کے برابر ہو. عالم کی سفارش کے لیے اللہ رب العالمین نے کوئی حد مقرر نہیں کی, کتنے لوگوں کی سفارش کر پائے عالم کی, اللہ کی بارگاہ, اللہ کے دین کا علم, قرآن کا علم, حدیث کا علم یہ لوگوں تک پہنچاتا ہے, تو اس کے بارے میں یہ بات آئی کہ وہ اللہ رب العالمین کا کہ تو سفارش کرتا جا تو اپنے شاگردوں کے بارے میں. اب ان شاگردوں کی تعداد آسمان پر موجود تاروں کے برابر بھی ہوگی نا, تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام کے تمام شاگردوں کو جنت میں داخل کرتا چلا جائے گا. اسی طرح ابو داؤد کے اندر ایک حدیث ہے, اور بلکہ ابو درداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ شہید اپنے 70 گھر والوں کی شفاعت کرے گا. شہید 70 گھر والوں کے بارے میں جن کے لیے جہنم لازم ہو چکی ہوگی, اللہ کی راہ میں مارا شہید ہو گیا, تو اللہ رب العالمین کہے گا کہ تو اپنے خاندان سے, اپنی برادری سے, اپنے احباب میں سے 70 افراد جو جہنم کے اندر آ گئے ہیں ان کے لیے سفارش کر ان کو جنت میں داخل کرتا ہوں. اسی طرح انس رضی اللہ عنہ سے مرفوع روایت ہے, قیامت کے دن لوگ قطار در قطار کھڑے ہوں گے, پھر ایک جنتی آدمی ایک دوزخی سے کی طرف سے گزرے گا. یہ ذرا منظر دیکھیں, میدان حشر ہے, اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں لوگ قطار در قطار کھڑے ہوئے, ایک بندے کو نامہ اعمال آدمی ملا, اسے پتہ چل گیا کہ جہنم مجھے ملنی ہے, اور ایک کو نامہ اعمال مل گیا جس کو پتہ جنت مجھے ملنی ہے. اب وہ جب آپس میں گزار رہے ہیں, قطار در قطار کھڑے ہوئے ہیں, پھر ایک جنتی ایک دوزخی کی طرف سے گزرے گا, دوزخی اس سے کہے گا کیا تجھے یاد نہیں کہ ایک روز تو نے مجھ سے پینے کے لیے پانی مانگا تھا, پینے کے لیے کچھ مانگا تھا اور میں نے تجھے شربت پلایا تھا. پھر وہ شفاعت کرے گا کہ جس کو شربت پلائی گئی تھی, کیا بات ہے شربت کی, کیا انسان کو خسارہ لاحق ہوتا ہے, کسی بندے کو پیاس لگی اس جگہ کچھ مجھے پلا دو, یہ بندہ گھر گیا شربت بنا کے لایا اس کو پلا دی. تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ یہ اتنی سینے کی قیامت کے دن
دوزخ لکھی جا چکی ہے، نامہ اعمال ہاتھ میں ہلکا ہے، وہ جنت بھی گزر رہا ہے، وہ جنت سے کہتا ہے کہ دیکھ تجھے یاد ہے کہ تو گزرا تھا میرے گھر کے پاس سے، تو گزرا تھا میرے محلے سے، اور تجھے کہا تھا کہ مجھے پیاس ہے مجھے کچھ پلا دے، میں نے تجھے شربت پلائی تھی، آج اللہ کی بارگاہ میری سفارش کر تو جنت ہی ہے، تو وہ جنت ہی اللہ کی بارگاہ میں جا کے کہ اللہ میں پیاسا تھا، میں تیرا بندہ پیاسا تھا، تیرے اس بندے نے جس کو آج جہنم میں تو بھیج رہا ہے اس نے مجھے شربت پلائی تھی، اے اللہ رب العالمین تو اس کے گناہوں کو بخش دے اور تو اس کے جنت میں داخل کر دے، اللہ رب العالمین تو شفاعت کو قبول کرے گا اور اس کو جنت میں داخل کر دے، تو شفاعت کا باب بہت بڑا ہے، اسی لیے اس کو اچھے طریقے سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شفاعت کس کو نصیب کرے گا اور شفاعت کس کو نصیب نہیں کرے گا. حضرت انس کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے عقید شفاعت کی تکذیب کی اس کو شفاعت نصیب نہیں ہوگی، یعنی کہ جو شفاعت پر یقین ہی نہیں رکھتا کہ اللہ رب العالمین ایمانداروں کو اہل ایمان کو جنت میں وہ اتنا درجہ دے گا کہ وہ کسی کی سفارش کرے، کوئی اس بات کو مانتا ہی نہیں، تو جو اس بات کو نہیں مانتا نا تو چل تجھے کسی کی سفارش شفاعت نصیب نہیں ہوگی، جو اس شفاعت کے اوپر ایمان رکھے گا اللہ رب العالمین اس کو شفاعت نصیب کرائے گا. اسی طرح عبدالرحمٰن بن عوف عبدالرحمٰن رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میری شفاعت ہر مومن کے لیے مباح ہے سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے میرے صحابہ کو گالیاں دی. تو صحابہ کو گالیاں دینا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گوارا نہیں ہے. جو صحابہ کو گالیاں دے گا اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں اس شخص کو شفاعت اس شخص کی شفاعت نہیں کروں گا اللہ کی بارگاہ کے اندر. رب کائنات ایسے ہونے سے بچائے کہ خدا نہ خاصا بندہ اتنا بد نصیب ہو جائے کہ صحابہ کو نعوذ باللہ گالیاں دینا شروع کریں. حضرت معقل بن یسار رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ سب نے فرمایا کہ دو آدمیوں کو قیامت کے دن میری شفاعت نصیب نہیں ہوگی. آپ سب فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن دو آدمیوں کو میری شفاعت نصیب نہیں ہوگی. وہ کون ہے جن کی شفاعت نصیب نہیں ہوگی؟ فرمایا کہ بڑا ظالم کہ جو لوگوں کی حق تلفی کرتا ہے، ظالم ہے اور لوگوں کی حق تلفی کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کو میری شفاعت سے محروم رکھے گا. ظالم کی شفاعت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کریں گے. اور دوسری بات، جو دنیا میں بہت زیادہ گھسنے والا ہو، دنیا کی فکر ہو، دنیا کماؤ، دنیا کے لیے بھاگا دوڑا جا رہا ہے، دنیا کے لیے خراب ہوا جا رہا ہے، دنیا سمیٹنے کی اس کو عادت فکر ہے، تو جو دنیا میں زیادہ گھسنے والا ہوگا دین سے نکل جانے والوں میں شمار ہوگا، اور آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بھی شفاعت نہیں کریں گے. اسی طرح ابو دردہ فرماتے ہیں کہ آپس میں جھگڑے چھوڑ دو، آپس میں جھگڑے چھوڑ دو. حدیث میں آتا ہے دبرانی شریف کی حدیث ہے، ابو دردہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپس میں جھگڑے چھوڑ دو، قیامت کے دن جھگڑا لو لوگوں کی سفارش نہیں کروں گا. یہاں معاملہ کچھ اور ہے، میں اپنا کو بڑا ڈر بہادر دلیر سمجھتا ہوں، لوگ مجھ سے ڈرتے ہیں، لوگ مجھ سے کام دیں، لوگوں پر میرا روپ ہے. انسان دنیا میں ہر ایک سے لڑتا پھرتا ہے، آقا انعام دار فرماتے ہیں کہ لوگوں سے جھگڑنا چھوڑ دو، جھگڑا لو لوگوں کی سفارش قیامت کے روز میں نہیں کروں گا. تو جھگڑے پہ ہوتے ہوئے اپنا جھگڑا چھوڑ دو. بلکہ ہمارے تو ایک محترم بزرگ ہیں، وہ تو کہتے ہیں کچھ دیکھ کے بھی اپنی طرف سے جھگڑا چھوڑ دو. کوئی چیز آپ کے پاس ہے جس میں کوئی تقاضا کر رہا ہے، جھگڑا چھوڑواؤ، چھوڑو جھگڑے کو، آگے کی بات کرو، رب کی رضا کو حاصل کرنے کی بات کرو. تو جو جھگڑا کرے گا اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت حاصل نہیں ہوگی. احیاء العلوم میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے شفاعت کے لیے گناہوں کی دو قسمیں بیان فرمائی ہیں. فرماتے ہیں کہ جو غضب الہی کا باعث ہوئے ہیں ایسے گناہوں کی شفاعت کی اجازت نہیں ہوگی. ایسا گناہ کر دیا کہ اللہ کا غضب اس کے اوپر آ گیا. دنیا میں بھی فرماتے ہیں کہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ اگر بادشاہ زیادہ غضبناک ہو جائے تو بادشاہ کو کوئی کتنا ہی عزیز کیوں نہ ہو ہمت نہیں کر سکتا کہ بادشاہ کو بولے کہ اللہ اے بادشاہ تو اس کے اس خطا کو معاف کر دے. تو قیامت کا منظر دیکھ رہے ہیں، بادشاہوں کا بادشاہ اللہ رب العالمین کے ساتھ. تو ایسے گناہ جن پہ رب کائنات غضبناک ہو، جنہیں شرک ہے، رب کائنات غضبناک ہو جائے، تو ایسا گناہ جو رب کو غضبناک کر دینے والا ہے کرنے والے شفاعت قبول نہیں ہوگی، اس کے لیے کسی کی سفارش قبول نہیں ہوگی. تو اللہ رب العالمین ایسے گناہوں سے بچائے. اور بعض گناہ ایسے ہیں جو شفاعت کی وجہ سے معاف کر دیے جائیں گے، بعض گناہ ایسے جو غضب نہ کر رہے ان پر معاف نہیں کی جائے گی. پھر فرماتا ہے کہ قرآن پاک میں اس شفاعت کی تائید میں قرآن پاک کے اندر آئے جائیں گے، جسے رب کائنات نے فرمایا
ولا یشفعون الا لمن ارتضى، اور اللہ رب العالمین شفاعت قبول نہیں کرے گا سوائے اس کے کہ جس کے اوپر شفاعت کرنے کے لیے رب راضی ہو، یعنی کہ رب راضی ہوگا کہ شفاعت کرو، بھلے اس کی شفاعت کرو تو شفاعت رب کی بارگاہ میں قبول بھی ہوگی، شفاعت ہوگی. قرآن پاک کی یہ آیت ہے جو بالکل واضح بتا رہی ہے، پارہ نمبر 17 رکوع نمبر 2 آیت نمبر 255. رب کائنات نے کہا نا کہ ولا یشفعون، اور شفاعت نہیں ہے الا سوائے لمن ارتضى، کہ جس کے اوپر راضی اللہ رب العالمین خود ہو جائے کہ ہاں بھلے تم اس کی سفارش کرو، اللہ موقع دے رہا کہ سفارش کرو، اللہ سفارش کرنے والے سے کہہ رہا کہ تم سفارش کرو، کس کی سفارش کرنا چاہتے ہو؟ تو وہ سفارش کا معاملہ قرآن پاک کے اندر موجود ہے. اسی طرح منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ، پھر یشفع کی ذات آئی، قرآن پاک میں بات آ رہی ہے کہ اللہ رب العالمین شفاعت کی بات کرتا ہے اور شفاعت کرنے کی اجازت رب کائنات دیتا ہے. پھر فرمایا کہ ولا تنفع الشفاعت عندہ الا لمن اذن له، پھر یہاں شفاعت کی بات آئی، قرآن پاک بالکل واضح کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شفاعت کے اس فلسفے کو، اس تصور کو اپنی بارگاہ کے اندر تسلیم کرتا ہے کہ اہل ایمان میں سے جو نیکوکار ہوں گے ان کی سفارشوں کو قبول کیا جائے گا، اور جو اہل ایمان میں سے بد کردار ہوں گے ان بد کرداروں کو موقع دیا جائے گا کہ اگر انہوں نے کوئی نوکی نیکی کی ہوئی ہے تو اس نیکی کے بدلے میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے اللہ کے کسی نیک بندے کی شفاعت کو حاصل کر لیں. اسی طرح معاملہ اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے معاملے کے اندر اگر ہم لوگ دیکھیں تو پھر یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ جیسے قرآن پاک کے اندر ایک بات آئی بولا سو بھائی کا ربو کا پتھر جا، اور انقریب اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتیں دے گا سو آپ خوش ہو جائیں گے. تو ان نعمتوں کے بارے میں بھی بات آ رہی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی نعمتیں جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئی، ان نعمتوں میں محمد مصطفیٰ کو شافع بنانا، سفارش کر دینے والا بنانا، ان کی شفاعت پر گناہ گاروں کو جنتوں میں داخل کر دینا، یہ رب کائنات کی طرف سے بالکل واضح ٹھہرا ہوا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا کہ مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئیں جو مجھ سے پہلے کسی کو عطا نہیں کی گئیں. اب پانچ چیزیں جو آپ کا انعامدار کو عطا ہوگی ذرا غور سے سنیے گا. ان میں سب سے پہلی چیز یہ کہ مجھے ایک ماہ کے فاصلے کا روب عطا کیا گیا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں تو روب، ایک ماہ پیدل چل کر بندہ اگر کسی منزل پر پہنچتا ہے تو کتنا فاصلہ طے کرے گا، تو ایک ماہ کا جو فاصلہ ہے سفر کا، اتنے فاصلے سے بندے کے اوپر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا روب طاری ہو جایا کرتا تھا. دوسرے فرمایا کہ میرے لیے غنائم حلال کیے گئے، جب جنگیں ہوتی تھیں تو غنائم ملا کرتے تھے، مال غنیمت وہ حلال کر دی گئی جو مجھ سے پہلے حلال نہیں تھی. پھر تیسری بات فرمائی کہ میرے لیے زمین کو مسجد بنا دیا گیا اور اس کی خاک کو پاک کرنے والا بنا دیا گیا، یعنی کہ میری امت کے جو لوگ ہیں جب ان پر نماز کا وقت آ جائے تو نماز ادا کر لیں، اس لیے کہ باقی مذاہب میں تو ان کے مقام مخصوص تھے کہ وہاں جا کر عبادت کرو گے تو تمہاری عبادت قبول ہوگی، پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے پوری زمین مسجد بنا دی گئی، جہاں دل چاہے تمہارے لیے حلال بنا دی گئی ہے، وقت نماز ہو جائے تو نماز میں دیر نہ کرو، نماز ادا کر دو. یہ تیسری بات. اور چوتھی بات آپ نے فرمایا کہ جو مجھے عطا کی گئی کسی اور کو عطا نہیں کی گئی، وہ چوتھی بات ہے کہ مجھے شفاعت عطا کی گئی، میں شفاعت کروں گا، یہ کسی اور پیغمبر کو عطا نہیں ہوئی. اور پانچویں بات یہ ہے کہ ہر نبی اپنی قوم کی طرف منسوب ہوا، ہر نبی اپنی قوم کی طرف منسوب ہوا اور میں تمام انسانوں کی طرف مبعوث کیا گیا. اللہ کے پیارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انسانوں کے لیے محسن بنا کر بھیجا گیا، ان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا دین ہوگا تو میں انبیاء کا امام اور خطیب اور ان کی شفاعت کرنے والا ہوں گا. تصور کریں قیامت کا دن ہوگا تو میں انبیاء کا امام بھی ہوں گا، خطیب بھی ہوں گا، خطیب اور ان کا شفاعت کرنے والا بھی ہوں گا، انبیاء کا. اور اس میں کوئی فخر کی بات نہیں کہ اللہ رب العالمین نے یہ مجھے مقام عطا کر دیا ہے. ترمذی شریف، ابن ماجہ میں مسعود خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ انہوں نے ارشاد فرمایا کہ میں اولاد آدم کا سردار ہوں اور اسی میں اس میں کوئی فخر کی بات نہیں، اور میں سب لوگوں میں پہلا ہوں جو زمین پھٹنے پر نکلیں گے. جب زمین پھٹے گی قیامت برپا ہونے کے لیے تو زمین پھٹنے کے بعد جو سب سے پہلے نکلے گی ہستی وہ میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی. پھر فرمایا کہ اور میں سفارشی ہوں اور سب سے پہلے میری سفارش قبول ہوگی، سب سے پہلے میری سفارش قبول ہوگی، اور میرے ہاتھ میں حمد کا پرچم ہوگا اور اس کے نیچے آدم اور دوسرے انبیاء ہوں گے. اللہ کے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں بڑا درجہ کہ حمد کا جھنڈا اور سارے انبیاء اس جھنڈے کے نیچے،
یہ محمد مصطفیٰ کا جھنڈا ہوگا، یہ وہ علم ہوگا۔ اسی طرح طبرانی شریف کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ انبیاء کے لیے سونے کے ممبر کھڑے کیے جائیں گے، سونے کے ممبر انبیاء کے لیے، اور انبیاء آئیں گے اپنے اپنے ممبر پر بیٹھ جائیں گے، لیکن یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سونے کا ممبر ہوگا لیکن میں اس پر بڑا جمع نہیں ہوں گا اور میں اس پہ نہیں بیٹھوں گا، اپنے حالت یہ ہوگی میرا ممبر خالی رہے گا اور میں اس پر نہیں بیٹھوں گا، اور اپنے رب کے سامنے اس خوف سے کھڑا رہوں گا کہ کہیں میں جنت میں نہ بھیج دیا جاؤں اور میری امت میرے بعد باقی رہ جائے۔ میں عرض کروں گا اللہ سے، میری امت، اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے محمد آپ اپنی امت کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہتے ہیں؟ میں عرض کروں گا یا اللہ ان کا حساب جلدی لیجئے، میں شفاعت کرتا رہوں گا یہاں تک کہ مجھے ان لوگوں کی برات کا پروانہ مل جائے گا جنہیں دوزخ میں بھیج دیا گیا تھا، اور داروغہ جہنم مالک مجھ سے کہے گا اے محمد آپ نے اپنی امت میں سے دوزخ میں اپنے رب کے لیے، اپنے رب کے غضب کے لیے کچھ بھی نہیں چھوڑا۔ ہر امتی کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی وجہ سے جنت میں داخل کر دیا۔ اسی لیے آپ نے فرمایا کہ میں قیامت کے دن زمین کے پتھروں اور ڈھیلوں کی تعداد سے زیادہ انسان کے لیے شفاعت کروں گا۔ پوری زمین، کتنے پتھر ہیں زمین کے اوپر اور کتنے ڈھیلے ہیں مٹی کے زمین پہ، یہ تعداد کم ہے، اس سے زیادہ انسانوں کو شفاعت محمد مصطفیٰ نصیب ہوگی اور وہ جہنم سے جنت کے اندر چلے جائیں گے۔ بخاری مسلم کی ایک طویل حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گوشت لایا گیا اور آپ کو بازو پیش کیا گیا گوشت کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ گوشت کا حصہ بڑا پسند ہوا کرتا تھا، مرغوب تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے اپنے دانتوں سے کاٹا، پھر فرمایا کہ قیامت کے دن انبیاء کا سردار ہوں گا، کیا تم جانتے ہو کس وجہ سے اللہ تعالیٰ تمام اولین اور آخرین کو ایک میدان میں جمع فرمائے گا، اور پکارنے والے کی آواز سنائی پائے گی اور انہیں نظر کے سامنے رکھے گا، اور آفتاب قریب ہوگا اور لوگوں پر ناقابل برداشت غم اور تکلیف ہوگی، اور بعض لوگ بعض سے کہیں گے کہ آپ نے تکلیف کا احساس نہیں کیا، کیا تم کسی ایسے شخص کی تلاش نہیں کرو گے جو تمہارے لیے تمہارے رب سے سفارش کر سکے؟ بعض سے کہیں گے کہ تمہیں حضرت آدم کے پاس جانا چاہیے۔ آدم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے اپنے ہاتھوں سے مٹی سے گوندا، آدم علیہ السلام کے جسم میں اللہ رب العالمین نے خود روح پھونکی، تو لوگ آدم علیہ السلام کے پاس چلے جائیں گے، اے آدم آپ کو اللہ رب العالمین نے بڑا رتبہ دیا، پہلے انسان ہے، ابو الانسان ہے، تمام انسانوں کے باپ آپ ہیں، آپ کے جسم کو گوندھا اللہ رب العالمین نے مٹی سے، آپ کے جسم میں روح اللہ نے خود پھونکی، یہ درجہ کسی اور کو نہیں ہے، اے آدم علیہ السلام آپ ہمارے لیے سفارش کیجیے۔ آدم علیہ السلام فرمائیں گے کہ میں آج اس قیامت کے دن خود اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں خوف میں کھڑا ہوا ہوں کہ مجھ سے غلطی ہوئی تھی جنت کے اندر، کہ اللہ رب العالمین اس غلطی کے بدلے مجھ پہ ناراض نہ ہو جائے، جاؤ تم جا کے نوح علیہ السلام سے بات کرو، پھر یہ لوگ جائیں گے نوح علیہ السلام کے پاس، پھر ان سے جا کے بات کریں گے کہ نوح علیہ السلام اللہ رب العالمین نے آپ کو بڑا درجہ دیا، عبد الشکور آپ کا نام رکھا، شکر کرنے والا رکھا، اللہ کے بارے پیغمبر آپ اللہ کے پاس جائیے، ہمارے بارے میں سفارش کیجیے، ہم پریشان ہیں، یہ نصف النہار پہ سورج آ گیا ہے، یہ تکلیف، یہ پریشانی، یہ ہم سب کے سب اس کیفیت کے اندر ہے کہ میں جہنم میں نہ ڈال دیا جائے۔ نوح علیہ السلام کہیں گے تم میرے پاس آئے ہو، میں خود پریشان ہوں کہ میں وہ ہوں نبیوں میں کہ جس نے اپنے امت کے لیے، اپنی قوم کے لیے بد دعا کی تھی کہ اللہ رب العالمین اس بات پر مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، پھر یہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس چلے جائیں، ابراہیم علیہ السلام سے بات کریں گے کہ آپ خلیل اللہ ہیں، آپ کا بڑا درجہ ہے، اللہ رب العالمین نے آپ کو بڑی نعمتیں دیں، آپ کی دعائیں قبول ہوئیں، اے ابراہیم علیہ السلام آج آپ دعا کیجیے، ہماری بخشش کروائیے۔ ابراہیم علیہ السلام جو مکالمہ کریں گے، وہ حدیث میں کچھ مختلف انداز سے بیان ہوا ہے، جس میں ابراہیم علیہ السلام کا وہ معاملہ کہ سورج طلوع ہوا تو کہا کہ یہ خدا ہے، پھر طلوع غروب ہو گیا تو کہا کہ یہ کیسا خدا ہو سکتا ہے، ایک لمحے کو مانا نا، بات کی نا، حالانکہ وہ حکمتاً کہی تھی، کہا اللہ رب العالمین کہیں مجھے میری ان باتوں کو ایسے مذہب نہ ہو کر مجھ پر ناراض نہ ہو جائے، یہ بات مجھ سے نہیں ہو سکتی، جاؤ موسیٰ علیہ السلام کے پاس، پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس لوگ جاتے ہیں اور موسیٰ علیہ السلام سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کلیم اللہ ہیں، بڑا درجہ ہے، خدا نے اپنا کلام آپ سے کیا، کسی اور سے نہیں کیا، اے موسیٰ علیہ السلام آپ ہمارے بارے میں سفارش کیجیے۔ اللہ رب العالمین فرمائیں گے موسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ مجھ سے خطا ہو گئی تھی کہ میں نے ایک شخص کو گھوسا مارا اور مر گیا تھا، جسے مارنے کا حکم مجھے نہیں تھا، اللہ رب العالمین اس گناہ پہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے،
پھر عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، جاؤ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، ان کے پاس جائیں گے، وہاں سے بھی جواب ملے گا، اب وہ آئیں گے میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر عقائے نامدار نے حدیث کے اندر پوری میں تفصیل بتائی کہ میں کیا کروں گا، میں جاؤں گا اللہ کے عرش کے سامنے اور اللہ کی بارگاہ میں گر جاؤں گا، سجدے کے اندر گڑ گڑاؤں گا اور روؤں گا، اللہ رب العالمین بھیجے گا جبریل، پوچھو اس سے محمد سے کیا چاہتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے میں جاؤں گا کہ جتنے بھی لوگ آج شفاعت کی امید لے کر میرے پاس آئے ہیں، اے اللہ تو ان تمام کی شفاعت، ان تمام کے لیے شفاعت میری اپنی بارگاہ میں قبول فرما. پر اللہ رب فرمائے گا اے میرے محبوب، اے میرے محمد، تو اپنی آنکھوں کو ہلکا نہ کر، مت رو مت بھی، آ جا میں نے تیرے کہنے پر ان تمام کے تمام جہنمیوں کو معاف کر دیا. بڑی طویل حدیث ہے اور بڑی تفصیل کے ساتھ بیان ہوئی ہے، تمام حالات کا ذکر اس کے اندر موجود ہے. اسی طرح بے شمار احادیث ہیں جن میں وہ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے. پانی پلانے والے جنتی گزر رہا ہے، جہنم میں نظر آ گیا، جہنم میں جل رہا ہے، تو جہنم میں جلتا ہوا جنتی کے حدیث میں آتا ہے، اے فلاں میں نے تجھے پہچان لیا، تو جنت میں گھوم رہا ہے، تجھے یاد نہیں کہ ایک مرتبہ تو نے مجھ سے پانی مانگا تھا، میں نے تجھے پانی پلایا تھا. اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں میرا سفارشی بن جائے، دعا کر میرے لیے، اللہ رب العالمین مجھے جہنم سے نجات دلا دے. وہ جائے گا اللہ کی بارگاہ میں، اللہ تو نے مجھے جنت ادا کر دی، تیری نعمتوں کا کیا احسان، کیا شکر ادا کروں، لیکن جہر پہ سن جلال میں آج جنت کے اندر ہوں، لیکن مجھ پہ احسان کرنے والا فلاں شخص جہنم میں جل رہا ہے، اے رب سن جلال میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے جہنم سے نکال کے جنت کے اندر جگہ عطا فرما دے. اللہ رب العالمین شفاعت قبول کرے اور اس جہنمی کو جہنم سے نکال کے اس عام جنتی کی سفارش پر عام اللہ رب العالمین جنت میں داخل کر دے گا. بس اس پورے گفتگو کے آخر میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب ہم معاملات کو اتنا نازک دیکھ رہے ہیں، میں محرم بھائی کو دیکھ رہا ہوں، عمر بھائی کو دیکھ رہا ہوں، نصیب بھائی کو دیکھ رہا ہوں، جتنے مجھے نام آتے ہیں طارق بھائی کو دیکھ رہا ہوں، مجھے کیا معلوم کل میں کہاں ہوں گا اور میرے بھائی کہاں ہوں گا، ہم میں سے کوئی نہیں، کیا پتا ہم میں سے کوئی جہنم میں پڑا ہو اور یہ بھائی بھائی جنت کے اندر موجود ہو، ہماری کوئی نیکی ان کے ساتھ کی گئی ہمیں یاد رہے اور ہم نے کہا میرے بھائی تو جنت میں گھوم رہا ہے، دیکھ میں وہ بندہ ہوں کہ فلاں موقع پر میں نے تیرے ساتھ فلاں بھلائی کی تھی، تو اللہ سے سفارش کر دے. اللہ کی بارگاہ میں جنتی سفارش ہی ہیں، اللہ کی بارگاہ میں جنتی سفارش ہی ہیں، یہ جنتی سفارش کریں گے اللہ رب العالمین ان کی سفارش پر اہل ایمان کو جنت ادا کر دے. اس لیے میرے دوستوں اور بھائیوں، یہ دین کی جتنی باتیں ہم لوگ سمجھ رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں، اس میں ایک بات واضح طور پر سامنے آ جاتی ہے کہ انسان کی دل کے اندر تمنا ہو، خواہش ہو، آرزو ہو کہ مجھے جنت کے اندر جانا ہے، جنت کے اوپر دوزخ کے اوپر پورا ایمان اور یقین ہے کہ اللہ رب العالمین میدان حشر کے بعد جنت اور دوزخ میں سے کسی ایک جگہ جان لے گا. اب اگر مجھے جنتوں میں جانا ہے تو جنتوں کے راستے رب کائنات نے واضح کر دیے کہ جو جنتی لوگ ہیں ان کے ساتھ جو وہ جنت میں جانے والے کام کر رہے ہیں، آپ ان کاموں کے اندر لگ جاؤ، اللہ رب العالمین آپ کو بھی جنت عطا کرے گا. تو میرے دوستوں اور بھائیوں، یہاں اس دنیا کے اندر دین کا کام کرنے والے لوگ موجود ہیں، دین کی راہ میں نکلنے والے، اقامت دین کی جدوجہد کرنے والے، دین کے ابلاغ کے لیے بھاگ دوڑ کرنے والے، خود کو تھکانے والے، اس دنیا کے اندر اللہ کے نیکوکار لوگ موجود ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں اس دنیا کے اندر دنیا والوں کے پیچھے نہ لگا دے کہیں، دنیا والوں کے پیچھے لگے تو جہاں دنیا والے گئے ہم بھی مل جائیں گے. اللہ رب العالمین اگر ہمیں دینداروں کے پیچھے لگا دے، دین کی چاہت رکھنے والوں کے پیچھے لگا دے، دین کو قائم کرنے کی جدوجہد کرنے والوں کے پیچھے لگا دے، دین کی راہوں میں غازی بننے والوں کے لیے لگا دے، یا دین کے راہوں میں شہید ہونے والوں کے پیچھے لگا دے، اللہ رب العالمین کی عطا سے ہم سب کے سب جنتوں میں جا سکتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ آج فما تنفعهم شفاعة الشافعين کی تفسیر آج اس مسجد کے اندر ایک آیت کے اوپر پوری گفتگو ہوئی ہے، اللہ رب العالمین اس آیت کو سمجھنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما دے اور اس آیت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یا عزیز یا غفار برحمتک استغیث. یا رب ذو الجلال، تیرے اس گھر میں تیری قرآن کی محفل کو آباد کیا جاتا ہے، اے رب ذو الجلال اس محفل کو حق ہمیشہ قائم و دائم فرما. یا رب ذو الجلال، یہاں سے کلام الہی کو سنانے کا معاملہ کیا جاتا ہے، اے رب ذو الجلال اس کے راہ کے اندر جتنی بھی رکاوٹیں کو دور فرما، اس سلسلے کو جاری و ساری فرما. یا رب ذو الجلال ہم سب کو علم کا طلبگار بنا دے. طالب علموں کے لیے کہا گیا کہ طالب علموں کے لیے جس علم کی طلب کے اندر وہ نکلے ہوتے ہیں
اور علماء کے نتیجے کے اندر ان عالم ہو گئے تو دعاؤں کے نتیجے کے اندر سفارشوں کے نتیجے کے اندر ان کو جنتیں ملیں گی. یا رب ذوالجلال اس علم کی طلب میں ہم سب کو جنتوں تک پہنچنے کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد وعلی وصحبہ اجمعین. آمین یا رب العالمین.